السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کے نشست کا موضوع ہے، کیا قربانی کا جانور تول کر لے سکتے ہیں؟ آج کل دیکھ لیجئے، لوگ قیمت لگا رہے ہیں، بھئی اتنے میں میں دوں گا تو اتنے میں میں دوں گا تو کیا تول کر لے سکتے ہیں؟ انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. بخاری شریف کی یہ پہلی حدیث ہے کہ عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک کے لیے وہی ہے جو اس نے نیت کی ہے. کبھی کبھی کیا ہوتا، تول کے مسئلے میں کمپٹیشن ہو جاتا کہ وہ اس کا بکرا اتنا کلو، میرا بکرا اتنا کلو، تو نیت درست کیجئے گا تبھی لے سکتے ہیں. اور اگر بکری ہی ویسے جانور کی ہو تو کیا کریں گے، لینا جائز ہے؟ جو لوگ جانور کو بیچتے ہیں آپ دیکھیے گا، وہ لوگ اٹھا کے بھی دیکھتے تو ان سے پتا چل جاتا کہ کتنے وزن کا ہے. تو اسے یہ پتا چلا اگر مارکیٹ میں ایسا ہی ہے تو کیا جا سکتا ہے، خرید سکتے ہیں، لیکن ریاکاری اور دکھاوا نہ ہو. اللہ ہم سب کو دکھاوے سے دور رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.